السلام علیکم اینڈ واٹس اپ گائز، ہوپ سو یو آل ان گڈ آف یور اسپیرٹس. گائز، اف یو ہیون سبسکرائب مائی چینل، ڈو سبسکرائب اٹ اینڈ پلیز شیئر اٹ ود یور فرینڈز اینڈ فیلوز سو دیٹ اٹ مائٹ ہیلپ دیم ایز ویل. سو گائز، بیسکلی ٹوڈے ول ڈسکس ہاؤ ٹو ڈرا سرکل آف ولس، رائٹ؟ سو آپ کو پتہ ہے کہ آپ کا جو سرکل آف ولس ہے، دیٹ از بیسیکلی این امپورٹنٹ اناسٹموسس پریزنٹ ود ان یور برین دیٹ سپلائز یور برین ٹیشوز، رائٹ؟ تو آپ کو پتہ ہے کہ ہماری برین کو جو سپلائی آ رہی ہوتی ہے، ایک تو وہ انٹرنل کیروٹڈ آرٹریز کی برانچز سے آ رہی ہوتی ہے، دوسری ورٹیبرل آرٹری کی برانچز سے آ رہی ہوتی ہے. ان دو جگہوں سے ہماری برین کو سپلائی ملتی ہے، ٹھیک ہے؟ اب جو انٹرنل کیروٹڈ آرٹری کی برانچز سرکل آف ولس میں پارٹیسپیٹ کرتی ہیں، وہ ہمارے پاس ٹو برانچز ہیں. ایک ہے ان میں سے انٹیر کمیونیکیٹنگ برانچ، ٹھیک ہے، اینڈ دا ادر ون از دا پوسٹیریئر کمیونیکیٹنگ برانچ، ٹھیک ہے. اینڈ اٹ سیلف آپ کو انٹرنل کیروٹڈ خود بھی نظر آئے گی ود ان دا سرکل آف ولس. اس کے علاوہ ورٹیبرل آرٹری میں اگر ہم دیکھیں تو ورٹیبرل آرٹری میں آپ کو پوسٹیریئر سیریبلر آرٹری نظر آئے گی، اور اس کے علاوہ آپ کو بیزل آرٹری جو ہے ورٹیبرل آرٹری کی برانچ وہ نظر آئے گی، ٹھیک ہے. سو ہم نے دیکھا کہ سرکل آف ولس بیسیکلی انٹرنل کیروٹڈ آرٹری اور ورٹیبرل آرٹری سے بنتا ہے، ٹھیک ہے. انٹرنل کیروٹڈ آرٹری کی دو برانچز، ایک انٹیریئر کمیونیکیٹنگ اور دوسری پوسٹیریئر کمیونیکیٹنگ، یہ دونوں اناسٹموسس میں پارٹیسپیٹ کرتی ہیں، اور ورٹیبرل آرٹری کی ہمارے پاس پوسٹیریئر کمیونیکیٹنگ برانچ اور بیزل آرٹری جو ہے وہ سرکل آف ولس بنانے میں کنٹریبیوٹ کرتی ہے، ٹھیک ہے. تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے آپ کا جو سرکل آف ولس ہے وہ بنے گا، ٹھیک ہے. تو ہم اس کو ایز اے نمونک یاد کرنے کے لیے کچھ اس یہ ڈائیگرام دیکھیں. آپ اس طرح سے آپ ڈرا کرتے ہیں نا نارملی، اگر آپ نے کوئی بھی فگر ڈرا کرنی ہے فار یو نو کارٹون فگر فار اینی پرسن، ٹھیک ہے. اس طرح ہم ڈرا کرتے ہیں ایک چھوٹا سا بندہ، ٹھیک. تو اس کو آپ نے بس مائنڈ میں رکھنا ہے اور اسی کو دیکھ کے ہم سرکل آف ولس بنائیں گے، ٹھیک ہے. لیٹ سپوز ہمارے پاس یہ ایک پرسن ہے اور اس کے سر پہ دو بال ہے، ٹھیک ہے. آپ نے یاد رکھنا ہے، اس فگر کو میمورائز کرنا ہے آپ نے، اور اس کو دیکھ کے آپ نے سرکل آف ولس ڈرا کرنا ہے، ٹھیک ہے. تو اسی طرح ہم یہاں پہ ایک یہی بندہ ڈرا کریں گے. اس کے اس طرح سے دو بال ہیں سر پہ، ٹھیک ہے. دے آر کنیکٹیڈ، اوبویسلی ہیڈ پہ ہیں تو دے آر کنیکٹیڈ، ٹھیک ہے. اور یہاں سے دے گو ڈاؤن ورڈز ٹو کمپلیٹ دا فیس آف دس یو نو پرسن، ٹھیک ہے. اور یہاں سے ہمارے پاس آئیز ہیں اس کی، ٹھیک ہے. یہ موٹی موٹی اس کی دو آئیز ہیں، یہ اوپر اس کی آئی لیشز ہیں، اور یہ پیچھے کی طرف کنٹینیو کرتی ہیں ایز اے تھن یو نو لائننگ. اور یہاں پہ اس کا فیس اس طرح سے کر کے جڑ جاتا ہے ان دس وے، ٹھیک ہے. اب اٹ کرو، ٹھیک ہے. اس طرح سے کر کے یہ جڑے گا، پیچھے کی طرف تھوڑا سا ایکسٹینڈ کرے گا لائک دس. اب نیچے اس کی باڈی ہے دس ون، اور یہ نیچے اس کی لیگز ہیں، اور باڈی کے اوپر تھوڑے سے بال ہیں لائک دس، ٹھیک ہے. ناؤ یو ہیو ڈرون یور سرکل آف ولس، اٹس ٹوٹلی کمپلیٹڈ، ٹھیک ہے. اب ہم اس کی لیبلنگ کرتے ہیں. یہ جو یہ جو آپ کے پاس یہ والی دو تھیں، ہم نے کروز ڈرا کی تھیں، دو ہیئر ڈرا کیے تھے اس بندے کے، دیز آر بیسیکلی دا انٹیریئر سیریبلر آرٹری، ٹھیک ہے. اور یہ جو برج ہے ان دونوں کے درمیان، دس از دا انٹیریئر کمیونیکیٹنگ آرٹری، ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ والا جو تھن والی لائن تھی باہر کی طرف، دس از دا مڈل سیریبرل آرٹری، ٹھیک ہے. اور یہ اندر کی طرف جو ہے، دس از دا انٹرنل کیروٹڈ آرٹری. یہ جو تھوڑی موٹی سی ہم نے اندر آئیز بنائی تھیں، ٹھیک ہے. دس از دا انٹرنل کیروٹڈ آرٹری، ٹھیک ہے. اس کے بعد اس کے نیچے دس ون از دا پوسٹیریئر کمیونیکیٹنگ آرٹری، جو ہمارے پاس کمیونیکیٹ کرتی ہے with these posterior cerebral arteries. These are the posterior cerebral arteries, ٹھیک ہے. نیچے یہ جو باڈی ہم نے دیکھی تھی، یہ بنا رہی تھی بیسیکلی ہمارے پاس بیزلر آرٹری، اور اس بیزلر آرٹری نے کچھ پونٹائن برانچز دی تھیں یہ والی، ٹھیک ہے. دیز آر دا پونٹائن برانچز آف دس بیزلر آرٹری. پونٹائن برانچز ہمارے پاس بیزلر آرٹری نے دی تھی، ٹھیک ہے. اب نیچے یہ بیزلر آرٹری جو ہے آپ کے پاس بیسیکلی ورٹیبرل آرٹری سے نکلتی ہے، ٹھیک
ठीक है, सो दीज टू आर द लेग्स दैट आर फॉर्मिंग द वर्टेब्रल आर्टरी. सो हियर यू हैव कंप्लीटेड विद द डायग्राम ऑफ द सर्कल ऑफ विलिस एंड होप आपको ये समझ आ गई है. थैंक्स फॉर वॉचिंग.